ہمیں اللہ کے علاوہ کسی اور سے دعا نہیں مانگنی چاہیے. ہم نماز میں پڑھتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ تیری ہی عبادت کرتے ہیں، اے اللہ تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. تو دعا صرف اللہ سے، گڑ گڑانا صرف اللہ کے آگے. دعا عبادت ہے، اور عبادت صرف کس کی؟ اللہ رب العالمین. بھائی اور دوستو، دعائیں اہم اہم کون سی ہے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا عافیت مانگو. آپ کے چچا نے پوچھا دعا سکھائیے، رسول نے فرمایا عافیت مانگو. چچا آ کے بولے آپ کو اچھی دعا سکھائیے، رسول نے فرمایا ابن عباس، اے عباس رسول اللہ کے چچا عافیت مانگیے. جس کو عافیت مل گئی پورے دنیا جہاں کی آخرت کی بھلائی کے لیے. اللهم انا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. یہ دعا اپنے اپنے بچوں کو سکھائیے، آپ بھی سیکھیے، گھر والوں کو سکھائیے. دعائیں نہیں آتی اسی لیے حالات خراب ہو جاتے، قرضوں میں پڑ جاتے، بیماریوں میں پڑ جاتے، پریشانیوں میں پڑ جاتے، حادثوں میں پڑ جاتے، تکلیف میں پڑ جاتے، مصیبتوں میں پڑ جاتے، خوف و ہراس میں پڑ جاتے، ظالم حکمرانوں کے اندر میں آ جاتے. کیوں؟ امت نے دعائیں سیکھنا چھوڑ دیا، قرآن حدیث دعائیں مانگنا چھوڑ دیا.